आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तानियों को इंसाफ देने के हवाले से किस तरह काम करता रहा, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के एक बहुत बड़े और मशहूर वकील सरदार लतीफ़ खोसा रोस्ट्रम पर आए। नाम पढ़ते ही चीफ जस्टिस बोले, ये सरदार क्यों लिखा है आपने नाम के साथ? ये सरदारों का जमाना चला गया और फिर सरदार लफ्ज उनके नाम के साथ हटवा दिया गया। उन्होंने कहा कि अब आगे पढ़ें। लतीफ़ खोसा ने बताया कि अब तक हमारे 700 के करीब रहनुमाओं के कागजात मुस्तरद कर दिए गए, 60-70 छीन लिए गए, पुलिस ने तजवीज़ कुनंदगान अगवा कर लिए। अभी बात उनकी मुकम्मल नहीं हुई थी कि चीफ जस्टिस बोले सबूत कहाँ हैं। लतीफ़ खोसा साहब ने तहम्मुल से कहा कि माय लॉर्ड, मैंने सब कुछ एक DVD में महफूज किया है, इजाजत दें तो वो चला दूं। जस्टिस साहब बोले नहीं नहीं, आप ये सियासी तकरीरें ना करें, दलाइल दें। लतीफ़ खोसा ने फिर से कहा माय लॉर्ड, सारे मुल्क ने देखा कि कैसे ये सब हुआ। चीफ जस्टिस ने फिर कहा तो सबूत दिखाएं, कहाँ है? लतीफ़ खोसा ने कहा माय लॉर्ड, आपने मीडिया पर देखा होगा कि किस तरह हमारे लोगों को। फिर अभी तो उनकी बात जहां तक पहुंची थी कि चीफ जस्टिस उनकी बात काटकर बोले खोसा साहब, मैं मीडिया देखता ही नहीं हूं, मुझे आप सबूत दें। खोसा बोले माय लॉर्ड, मैं 55 साल से वकालत कर रहा हूं। चीफ जस्टिस फिर उनकी बात काटकर बोले ये सब ना कहें, यहाँ दलाइल दें। यानी ना मीडिया देखते हैं, ना DVD चलाकर देखना चाहते हैं, ना वकील की बात पर यकीन कर रहे हैं। तो सोचना ये होगा कि अब सुप्रीम कोर्ट के हमारे चीफ जस्टिस साहब को सबूत और किस तरह से दिखाए जाए। यानी कि आप खुद सोचिए कि जब आपके सामने एक जज बैठा है, वो आपकी बात नहीं सुनना चाह रहा है, वो आपके सबूत DVD की सूरत नहीं देखना चाह रहा है, वो आपको कह रहा है कि मैं मीडिया नहीं देखता होता, मैं टीवी नहीं देखता होता, तो फिर आप सोचें कि आप उसको क्या सबूत दिखाएंगे, जबकि आपके पास सबूत ही मीडिया के ऊपर चलने वाली, आलमी मीडिया के ऊपर चलने वाली, नेशनल मीडिया के ऊपर चलने वाली खबरें हैं। जबकि आपके पास सबूत ही वो DVDs हैं जिनके अंदर वो तमाम वीडियोस हैं कि जिनके अंदर ज्यादती की जाती रही। जबकि आपके पास सबूत ही सिर्फ आपके अल्फाज है कि जो आपने अदा करके अदालत को देने हैं। लेकिन इन तीनों चीजों के ऊपर तो जज साहब कहते हैं ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। तो आप खुद सोच लीजिए कि फिर चीफ जस्टिस साहब को किस किस्म के सबूत और दिए जा सकते हैं, चीफ जस्टिस साहब को फिर इस केस के हवाले से मजीद क्या गाइडलाइन दी जा सकती है। अब ये जो सिचुएशन है, इसके बारे में 2-3 खबरें सामने आई हैं, वो बड़ी अहम है और आपको अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर इन जो इंसाफ के तकाजे हैं उनको किस तरह से पूरा किया जा रहा है। मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को फॉलो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। और अगर आपने अब तक हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया, तो लाइक और शेयर जरूर कर लीजिए। याद रखिएगा कि आपका एक मामूली सा क्लिक जो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए करते हैं, जो फेसबुक पेज को फॉलो करने के लिए करते हैं, आपके लिए कोई वैल्यू नहीं रखता, लेकिन ये हमारे लिए बड़ा सपोर्टिंग होता है, हमें कॉन्फिडेंस देता है, एतमाद देता है कि हम इसी तरह मजीद वीडियोस बनाकर आपकी खिदमत में पेश करते रहें। तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी, ये जो मैंने आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड केस के हवाले से बातें बताई हैं, अब इसके ऊपर एक खबर चली है, यानी कि एक टिकर चला है। अब उसके अंदर क्या है जी, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ खोसा पर बरहम। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का लतीफ खोसा के नाम के साथ सरदार लिखने पर इजहार बरहमी, ये सरदार, नवाब और पीर जैसे अल्फाज अब लिखना बंद कर दें। चीफ जस्टिस का लतीफ खोसा से मुकालमा, 1976 के बाद से सरदारी निजाम खत्म हो चुका है। ये बात भी चीफ जस्टिस साहब ने कही। उन्होंने कहा कि या तो पाकिस्तान का आइन चलाएं या फिर सरदारी निजाम चलाएं। उन्होंने साथ में यह भी कहा लतीफ खोसा साहब को कि आईने पाकिस्तान के साथ अब मजाक करना बंद करें। मेरे शनाख्ती कार्ड के ऊपर सरदार लिखा है, इसलिए अदालत में मैंने सरदार लिखा। ये जवाब दिया लतीफ खोसा साहब ने जो चीफ जस्टिस थे उनको। और फिर ज्यादा मजे की बात अब ये देखें कि फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि सरदार लिखकर अपना रुतबा बड़ा करने की कोशिश ना किया करें और ये बताएं कि कितने उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो थे वो मंजूर हुए। और फिर जो लतीफ खोसा साहब थे और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब थे, उनके दरमियान डिस्कशन हुई। अब वो सुने कि जी वो कहते हैं सोशल मीडिया से देखकर आपने मुस्तरद का बता दिया, यानी कि सोशल मीडिया के ऊपर जो आया आपने वही देख के बता दिया। मुझे प्रैक्टिस करते हुए 55 साल हो गए। लतीफ खोसा ने कहा कि मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं, मैं 55 साल से इन अदालतों के अंदर हूं। तो जस्टिस फाइज ईसा साहब ने कहा ये बातें ना करें। और फिर उन्होंने कहा नैब करप्शन का सहूलतकार बना हुआ है पुलिस। लतीफ खोसा जो था उन्होंने कहा पुलिस हमारे उम्मीदवारों को उठा लेती है, ROs के दफ्तर बंद कर देती है। तो फाइज ईसा साहब ने कहा तो इसकी शिकायत तो इलेक्शन कमीशन में होगी, ना चीफ जस्टिस फाइज ईसा के पास। तो फिर जो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर थे उन्होंने कहा क्या आपने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन कमीशन से रुजू किया है, आपकी अब दरख्वास्त क्या है, उन्होंने ये भी पूछा। तो जो जस्टिस मोहम्मद मजहर अली थे उन्होंने साहब ने ये भी कहा कि ये तो तौहीन अदालत की दरखास्त है, कोई नया केस नहीं। जो जस्टिस मोहम्मद मजहर अली साहब थे वो फिर बात आगे बढ़ाते रहे और कहते रहे कि मरकजी केस 22 दिसंबर को निपटाया जा चुका है और क्या इलेक्शन कमीशन ने आपके बारे में कोई फैसला दिया या सूबाई इलेक्शन कमीशन को अहकामात दिए। उन्होंने फिर आगे ये भी पूछा। और फिर जो काजी फाइज ईसा साहब थे उनका जो मुकालमा हुआ था लतीफ खोसा के साथ, तो काजी साहब ने कहा कि आप तकरीर ना करें, कानूनी बात करें, आईने पाकिस्तान के साथ मजाक बंद होना चाहिए।
انہوں نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں ہمیں الیکشن کمیشن کا کام کرنا چاہیے, جس کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے وہ خود اپیل کرے, بات ختم. قاضی فائز صاحب نے یہ بھی کہا, اور انہوں نے کہا کہ ہم روزانہ آپ کا کیس تو نہیں چلائیں گے, ہم پھر ایسا کریں گے سپریم کورٹ کچھ اور نہ کرے, ہم روزانہ یہاں نہیں بیٹھیں گے آپ کی بات سننے کے لیے. اور پھر لطیف کھوسہ جو تھے ان کو چیف جسٹس صاحب نے جو تھے ان کے ساتھ جب ایسی باتیں کی تو لطیف کھوسہ نے کہا کہ آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں, ہمارے امیدواروں کی راہ میں رکاوٹ ڈالی گئی ہے. تو جو چیف جسٹس ہے وہ کہتے تھے جی کیا ثبوت ہے, ثبوت دکھائیں. اور لطیف کھوسہ کہتے ہیں کہ میڈیا نے وہ سارے ثبوت چلائے, پوری دنیا نے دیکھے ہیں کہ کیسے کاغذات نامزدگی چھینے گئے تھے. تو پھر جو چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے پوچھا کہ جی آپ یہاں پر کوئی ثبوت ہے تو وہ آپ ہمیں دکھائیں. یعنی کہ یہی باتیں گھومتی رہیں کہ وہ جو پھر جو جسٹس مظہر علی تھے انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی کے پاس امیدواروں کے کاغذات مسترد یا منظور ہونے کا کوئی ڈیٹا نہیں ہے. اور جو لطیف کھوسہ تھے انہوں نے کہا ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. اور پھر جو جسٹس محمد علی مظہر صاحب تھے انہوں نے الیکشن کمیشن کے جو وکیل سے ان سے پوچھا کہ لیول پلینگ فیلڈ آپ ان کو نہیں دے رہے. تو جو وکیل تھا الیکشن کمیشن کا اس نے کہا جی ہم تو دے رہے ہیں. تو پھر جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے اس نے کہا آپ نے پچھلی بار بھی دھاندلی کا الزام عائد کیا تھا, پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے جو وکلا تھے ان کو کہا کہ آپ نے پچھلی بار بھی دھاندلی کا الزام عائد کیا تھا, سپریم کورٹ کا ٹائم ضائع کیا اور پھر ایک بھی الزام ثابت نہیں ہوا. انہوں نے پھر یہ بھی کہا لطیف کھوسہ کو کہ بتائیں کہ 22 دسمبر 2023 کے حکم نامہ پر کہاں عمل درآمد نہیں ہوا, اور الیکشن کمیشن نے تو 26 دسمبر کو عمل درآمد رپورٹ ہمیں بھیج دی تھی. جو لطیف کھوسہ تھے انہوں نے کہا کہ جی کل تک سماعت ملتوی کر لیتے ہیں. تو وہ جو چیف جسٹس تھے قاضی فائز انہوں نے کہا ہم آپ کے لیے اب روزانہ نہیں بیٹھ سکتے, آپ کو عمل درآمد رپورٹ مل گئی, جواب دے دیں. اور میں لطیف کھوسہ جو انہوں نے کہا میں زیادہ وقت آپ کا ضائع نہیں کروں گا, تو آپ ہماری بات مان لیں. تو جو چیف جسٹس صاحب تھے وہ کہتے ہیں آپ وقت ضائع کریں, ہم رات تک بیٹھیں گے. کمیشن نے 26 دسمبر کو آپ کے تحفظات دور کرنے کا آرڈر جاری کیا, 26 دسمبر کے بعد کہاں کیا ہوا وہ بتائیں. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ پوچھا تو لطیف کھوسہ نے کہا کہ میڈیا میں سب کچھ آ چکا ہے. تو قاضی صاحب نے بتایا میں تو میڈیا دیکھتا ہی نہیں ہوں, اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے تحریک انصاف کے لیول پلینگ فیلڈ کے بارے میں جو درخواست ہے اس کے اوپر اب ہم اور مزید آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں. یعنی کہ سماعت جو تھی پھر وہ بالآخر 8 جنوری تک ملتوی ہو گئی. لیکن آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو مختصر کہانی جو میں نے آپ کو شروع کے اندر ہی سنا دی تھی وہ اب میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان کے اندر کیا کچھ چل رہا ہے. یعنی کہ سردار لطیف کھوسہ جو تھے وہ روسٹرم پر آئے, انہوں نے اپنا نام پڑھا, جی میرا نام سردار لطیف کھوسہ. تو چیف جسٹس بولے یہ سردار کیوں لکھا ہوا ہے آپ نے اپنے نام کے ساتھ, تو سرداروں کا زمانہ اب جا چکا ہے, سردار لفظ ہٹائے اور آگے پڑھے. لطیف کھوسہ نے بتایا کہ جی اب تک ہمارے 700 کے قریب رہنماؤں کے کاغذات مسترد کر دیے گئے ہیں, 60-70 کے چھین لیے گئے ہیں, پولیس نے تجویز کنندگان کو بھی اغوا کر لیا. ابھی ان کی یہ بات پوری نہیں ہوئی تھی. چیف جسٹس بولے اچھا بھائی ٹھیک ہے ان چیزوں کے ثبوت کہاں, ثبوت دکھائے. لطیف کھوسہ نے ایک تحمل سے جواب دیا مائی لارڈ میں سب کچھ ایک ڈی وی ڈی میں لے کے آیا ہوں, وہ ڈی وی ڈی چلا لیجیے اس کے اندر سارے ثبوت ہے. تو چیف جسٹس بولے نہیں آپ یہ سیاسی تقریریں نہ کریں, دلائل دیں. لطیف کھوسہ نے پھر کہا مائی لارڈ سارے ملک نے دیکھا کیسے یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ پھر ثبوت دکھائیں. اب جن کے پہلے ثبوت دکھا رہے تھے وہ ڈی وی ڈی کا کہا, اب دوبارہ بات کر رہے تھے وہ ثبوت دکھائیں. تو پھر اس نے کہا جو لطیف کھوسہ تھے انہوں نے کہا مائی لارڈ میڈیا پر سب کچھ دیکھا گیا ہے, سب نے دیکھا ہے, ہمارے پاس ثبوت ہے, اب ہم سے ثبوت لینا چاہتے ہیں ڈی وی ڈی کے اندر میرے پاس وہ ثبوت ہے, آپ جو چاہتے ہیں جو مانگتے ہیں میں وہ آپ کو دیتا ہوں. لیکن پھر وہ جو چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے کہا نہیں آپ اپنی بات کریں, آپ چھوڑیں ان ثبوتوں کو, ان بیانوں کو, آپ یہ سیاسی بیان نہ دیں. یہ ساری کہانی چلتی رہی ہے, یہ ساری چیزیں چلتی رہی ہیں ہماری آج سپریم کورٹ کے اندر, ہماری آج عدالتوں کے اندر, کے جن سے ہمیں امیدیں کہ وہ انصاف دیں گے. یعنی کہ اندازہ لگائیے کہ اس طرح کی جب چیزیں سامنے آئیں گی, اس طرح کی جب خبریں سامنے آئیں گی تو پھر مستقبل کے اندر پاکستان میں کیسے سیاسی عدم استحکام ختم ہوگا, کیسے معاشی عدم استحکام ختم ہوگا. یہ تو پھر ختم نہیں ہوگا. یہ تو پھر اسی طرح یعنی کہ ابھی یہ جو وکلا ہیں یہ باہر آئیں گے, یہ پھر کہیں گے کہ ہمیں ہماری بات نہیں سنی گئی. چیف جسٹس جو تھے انہوں نے ہماری بات کمپلیٹ نہیں ہونے دی, انہوں نے ہماری ڈی وی ڈی نہیں دیکھی, انہوں نے میڈیا, حالانکہ یہ وہی چیف جسٹس ہے میں آپ کو بتا دوں کہ جو ٹویٹر کے اوپر ایک ٹویٹ دیکھ کے ایکشن لیا کرتے تھے عمران خان کے خلاف, جو فیس بک کے اوپر ایک پوسٹ دیکھ کے عمران خان کے خلاف ایکشن لیا کرتے تھے, جو ایک ویلاگ دیکھ کے ایکشن لے لیا کرتے تھے, جو ایک اخبار کے تراشے کے اوپر ایکشن لے لیا کرتے تھے, جو ایک سوشل میڈیا کے اوپر ایک انڈیویجول بندے کا بیان چل رہا ہوتا تھا اس کے اوپر ایکشن لے لیا کرتے تھے. مگر یہ سب کچھ وہ لیا کرتے تھے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران. اور اب ان کے پاس ثبوت بھی لے جائے تو وہ کہتے ہیں آپ سیاسی بیان دے رہے ہیں, سیاسی بیان دینے لگو تو وہ کہتے ہیں ثبوت دو, ثبوت دکھانے لگو تو وہ کہتے ہیں کہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں, آپ ٹائم ضائع کر رہے ہیں اور کل کوئی سماعت نہیں ہوگی. یعنی کہ یہ سارے آپ دیکھیں کام ہو رہے ہیں پاکستان کی اس وقت معزز اور سب سے بڑی عدالت کے اندر, عدالت جو ہماری عدالت عظمیٰ ہے اس کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو پھر آگے آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کے حوالے سے کس طرح کا ہوگا, پاکستان کی معیشت کے حوالے سے کس طرح کا. اب مثال کے طور پر چلے سب کچھ ہو گیا, نواز شریف کی حکومت بن گئی, نواز شریف کے پاس اب کوئی ایک بندہ ہے کہ جو معیشت کو چلانے والا ہے. وہ دو جو تھے مفتاح اسماعیل تھا اس, اور جو ڈار صاحب تھے, مفتاح اسماعیل ویسے ہی مایوس ہو گیا کیونکہ اس کو پتا تھا کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے, اور جو ڈار صاحب ہیں
ہیں اسحاق ڈار بھائی جان ہے وہ تو پھر ایسے وہ تو ہمیشہ آتے ہیں اور ہمیشہ وہ ڈالر کو اور یہ اوپر نیچے کی مار کے پاکستان کی معیشت کو ڈبو کے برباد کر کے تباہ کر کے وہ لندن چلے جاتے. تو یہ سچویشن پاکستان میں چل رہی ہے. اسی طرح یہ سچویشن اب نہ جانے کب تک چلتی رہے گی.